اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و علی محمد. السلام علیکم. میرا نام ہے رضا حکیم، ٹورانٹو کینیڈا. آج میں آپ لوگوں کو بڑا آسان سمپل طریقہ بتاتا ہوں کہ اکثر لوگوں کو کھانسی، بلغم، asthma کے پرابلمس ہوتے ہیں، بچوں کو بڑوں کو. تو اٹس ہارڈ ٹو گیٹ ریڈ آف دیم، اور پھر وہ انہیلرز استعمال کرتے ہیں اور دوائیاں. اور میں تو ٹو بی ویری ویری آنیسٹ، یہ جتنی ایلوپیتھک میڈیسنس ہیں، ڈرگس ہیں، کیمیکل سے بنی ہوتی ہیں، ان کے سائڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں. And believe me, وہ they wreck your body, in the end. تو اس لیے میں جو ہوں I deal only in natural remedies. اور that's why I'm giving all this information آپ لوگوں کو کہ آپ جو ہے نیچرل طریقے سے اپنا علاج کریں. دیکھیں پہلے دنیا میں کوئی ڈاکٹر تھوڑی ہوتے تھے، صرف حکیم ہوتے تھے. پھر یہ فارماسیوٹیکل کمپنیز آ گئیں، ڈاکٹرز آ گئے، انہوں نے رگڑ دیا سب دنیا والوں کو. تو کچھ ہیں اچھے بھی ڈاکٹرز ہیں اور کچھ اچھی بھی میڈیسنز ہیں، ایسی بات نہیں ہے، لیکن موسٹلی جو ہے وہ سائیڈ ایفیکٹس والی دوائیاں ہیں جو کہ are not good for the body. Anyway, خلاصہ یہ ہے کہ یہ ایسما اور بلغم خاص طور پہ، اور اس چیز کے لیے جو ہے بہت آسان علاج یہ ہے کہ آپ 1 چمچہ ادرک کا جوس نکالیں، اور 3 چمچے شہد پیور. دیکھیں پیور ہنی مل جاتا ہے، ایسی بات نہیں ہے، ڈھونڈنے سے خدا مل جاتا ہے، تو شہد کی چیز ہے. تو کیا کہتے ہیں، 3 چمچے شہد اور آدھا چمچہ لیمن جوس. یہ آپ بس مکس کر کے آپ ایک بوتل میں رکھ دیں فریج میں، اور 24 آورس کے بعد آپ نہار منہ 1 چمچہ، چاہے بچہ ہو چاہے بڑا ہو، وہ استعمال کریں. اور اگر زیادہ ہی سیویئر قسم کا ایسما اور بلغم وغیرہ ہے تو 1 چمچہ صبح اور 1 چمچہ شام جو ہے استعمال کریں. اس سے انشاءاللہ آپ کی یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. بہت بہت شکریہ میری ویڈیو کلپ دیکھنے کا، اور ضرور لائک کیے گا اور شیئر کیے گا اور سبسکرائب کیے گا. اللہ حافظ.